کہ وہ نبی ہے, کوئی دعویٰ کرے گا کہ بھئی وہ امام مہدی ہے, کوئی دعویٰ کرے گا کہ بھئی وہ عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام ہے. اور ہمارے زمانے میں بھی ایسے لوگ ظاہر ہو چکے ہیں. ابھی ایک فتنہ گوہر شاہی بہت عروج پر ہے اور لوگ بہت زیادہ متاثر ہو رہے ہیں. انہوں نے بھی کیا کیا, ان لوگوں نے کہ تصوف کے لائن سے مسلمانوں پہ حملہ کیا. بات کر رہے ہیں کہ بھئی دل میں کس طرح اللہ کی محبت آئے اور تقویٰ ہم اختیار کریں اور اللہ کی محبت کو پیدا کریں تاکہ اللہ کو پا سکے, اللہ کی معرفت حاصل کر سکے. تو بظاہر کتنی اچھی باتیں لگ رہی ہیں, لیکن عقائد ہی ان لوگوں کے بدل کے رکھ دیے انہوں نے. اب مختلف دعوے کیے, امام مہدی ہونے کا یہ گوہر شاہی نے دعویٰ کر لیا. تو ہم انشاءاللہ جب امام مہدی علیہ الصلاۃ والسلام اور حضرت عیسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام کے متعلق جب ہم تفصیل سے بات کریں گے تو اس موقع پر ہم ان باطل نظریات اور باطل فرقوں کے متعلق بھی انشاءاللہ تفصیل سے بات کریں گے اور آپ کے سامنے اصول رکھ دیں گے کہ آپ کیسے بتا سکیں, کیسے ان لوگوں کو جواب دے سکیں کہ بھئی تم جو مسیح موعود ہونے کا دعویٰ کر رہے ہو تمہارا دعویٰ جھوٹا ہے. کیونکہ